लॉस एंजलिस दुनिया का अमीर तरीन शहर, मगर इंफ्रास्ट्रक्चर। एक थ्योरी ये है कि इस आग की वजह चैट जीपीटी है, मगर असल कल्प्रिट हैं ये 57 लोग। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं हूं नासिर तूर। लॉस एंजलिस दुनिया का अमीर तरीन शहर है जहां पर एप्पल और स्पेस एक्स कंपनीज के हेडक्वार्टर्स हैं। यहीं पर हॉलीवुड हिल्स हैं जहां दुनिया की बड़ी फिल्में बनती हैं, और यहाँ पर दुनिया के अमीर तरीन लोगों के साथ साथ हॉलीवुड सेलिब्रिटीज़ के घर भी हैं। वैसे तो लॉस एंजलिस कई बार तबाह हो चुका है हॉलीवुड मूवीज़ में। कभी वहाँ पर तूफान आए, सैलाब आए, और कभी एलियंस ने हमला किया, मगर अब की बार जो तबाही हुई है वो असली है। और असल में कौन है इसका जिम्मेदार? जैसे ही ये आग लगी तो बहुत सी थ्योरीज का बाजार गर्म हुआ। कुछ थ्योरी सामने आई, कुछ सच्ची कुछ झूठी, मगर आज हम आपको बताएंगे कि असल थ्योरी कौन सी और असल इसका जिम्मेदार कौन है। ये आग किसी एक जगह पर नहीं लगी बल्कि मुख्तलिफ जगहों पर लगी। एलए दुनिया का अमीर तरीन शहर अब ग्राउंड जीरो बन चुका है। 4 लाख एकड़ से जायद जमीन जल चुकी है, वाइल्ड लाइफ खत्म हो चुकी है। 1 लाख से जायद लोग अपना घर छोड़कर जाने पर मजबूर हो गए। हवा इतनी जहरीली कि लोग मास्क लगाने पर मजबूर हो गए। मगर एक सवाल कि एलए दुनिया का अमीर तरीन शहर होने के बावजूद वहां पर इतना अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर क्यों नहीं है कि किसी भी इमरजेंसी को डील करने के लिए फौरन से रिस्पॉन्स किया जाए। हमने थोड़ी सी रिसर्च की तो पता चला कि इसी गवर्नमेंट टर्म में फायर फाइटर्स का बजट $1 मिलियन से कम किया गया था, और इस इलाके के लोगों की फायर रिलेटेड इंश्योरेंस भी खत्म कर दी गई थी। इन दोनों चीज़ों से तो ऐसे ही लगता है कि जैसे ये आग खुद किसी अपने ने लगाई हो। याद रहे कि ये आग जनवरी के महीने में लगी है, जब लॉस एंजलिस में बर्फबारी पड़ती है, बहुत ज़्यादा ठंड होती है और बहुत ज़्यादा बारिशें होती हैं। एक थ्योरी ये है कि ये आग रॉस्टेल फैमिली ने PG&E और हार्प टेक्नोलॉजी की मदद से खुद लगवाई है। ये दुनिया की अमीर तरीन फैमिली है। ये फैमिली एप्पल, ब्लैक रॉक्स, टेस्ला और स्पेस एक्स जैसी कंपनीज के स्टॉक्स होल्ड करती है। ये डायरेक्टली मिलिट्री में भी इन्वेस्ट करती है। ये आग इसलिए लगवाई गई कि लॉस एंजलिस की ज़मीन की कीमतें गिर जाएं और स्पेस एक्स और एप्पल जैसी कंपनियों को एक्सपैंड करने के लिए ज़मीन भी मिल जाए, क्योंकि जब ये आग लगी होगी, ज़मीन जल जाएगी तो इसकी वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी। ये एक पुरानी थ्योरी है और हार्प टेक्नोलॉजी 2014 में ख़त्म हो चुकी है, और इसके बारे में हमारे पास कोई पक्का सबूत भी मौजूद नहीं है। एक दूसरी थ्योरी ये भी है कि ये आग बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने खुद लगवाई ताकि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के लिए मसाइल पैदा किए जा सके, मगर ऐसा मुमकिन नहीं, क्योंकि ये कोई पाकिस्तान थोड़ी है जहाँ जो मर्जी कर ले कुछ नहीं कहेगा। वहाँ पर रूल ऑफ लॉ है और बाइडेन के लिए बड़ा मसला हो सकता है। लेकिन एक वैलिड थ्योरी मौजूद है जिसके बारे में कहा जा सकता है कि ऐसा मुमकिन है कि ये आग चैट जीपीटी ने लगाई है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने लगाई। मगर ऐसा कैसे मुमकिन है? इसको एक्सप्लेन यूं किया जाता है कि आप जब एक प्रॉम्प्ट लिखते हैं और प्रॉम्प्ट आप चैट जीपीटी को देते हैं तो वो अपने सोर्स कंप्यूटर के पास लेकर जाता है और तमाम लाखों इंफॉर्मेशंस को खंगालने के बाद आपको एक वैलिड और बेहतरीन किस्म का जवाब देता है। जब ये सोर्स कंप्यूटर डाटा को एनालिसिस करता है, इसको खंगालता है, तो ये बहुत ज़्यादा हीट अप होता है। तो इसे ठंडा रखने के लिए एक बड़ा कूलिंग सिस्टम चाहिए, और इस कूलिंग सिस्टम के लिए सबसे अहम चीज़ है पानी। मतलब कि एक प्रॉम्प्ट इज इक्वल टू 1 ml लीटर बोतल ऑफ वाटर। अगर इसको बिगर पिक्चर में देखा जाए तो साल 2024 में 300 मिलियन पर वीक यूजर्स रहे हैं चैट जीपीटी के। तो इतने ज़्यादा यूजर्स होंगे तो इस इतने बड़े सिस्टम को ठंडा रखने के लिए एक बड़ा कूलिंग सिस्टम चाहिए होगा जो पानी को एब्जॉर्ब करेगा, और इस सारे इलाके में पानी कम हो जाएगा। क्योंकि लॉस एंजलिस सदर्न कैलिफोर्निया के पास है और इस साल वहाँ पर बारिशें बहुत कम हुई हैं और पहले ही ड्राउट की सिचुएशन है, और बाकी रहा बचा पानी भी चैट जीपीटी इस्तेमाल कर रही है। तो इस थ्योरी को एक्सप्लेन करने वाले कहते हैं कि पानी ना होने की वजह से इस आग पर काबू नहीं पाया गया, जबकि ये म्यूनिसिपल कमेटी और वाटर मैनेजमेंट का इशू है कि उन्होंने पानी को सही तरह से मैनेज नहीं किया। और चैट जीपीटी के लिए जो पानी इस्तेमाल होता है उसे रिसाइकल भी तो किया जा सकता है। तो ये मसला चैट जीपीटी का कम बल्कि मैनेजमेंट का ज़्यादा है। कुछ हद तक इस सब का जिम्मेदार चैट जीपीटी है,
مگر ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اس کے اصل ذمہ دار ہیں یہ 57 لوگ۔ اگر جیوگرافک پرسپیکٹو سے دیکھا جائے تو سدرن کیلیفورنیا میں اس سال بہت کم بارشیں ہوئی، جس سے ہیومیڈیٹی کم ہو گئی، پیڑ پودے سوکھنے لگے اور پھر چلی تیز ہوائیں، جس سے یہ درخت مزید سوکھ گئے اور آگ لگنے کے چانسز اور بڑھ گئے۔ اگر یہ کم بارش، ہائی ٹمپریچر اور لو ہیومیڈیٹی کے پیچھے اصل وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ ہے کلائمیٹ چینج، اور یہ کلائمیٹ چینج کرنے والے ہیں چند لوگ، جن کے بارے میں ہم آپ کو آگے چل کر بتانے والے ہیں۔ جنوری 2023 دنیا کا گرم ترین سال رہا، اور 2024 نے تو اب اس کا بھی ریکارڈ توڑ دیا کہ 1850 سے لے کے اب تک یہ سب سے گرم ترین سال رہا تھا۔ ایک سائنسدان ہے پیٹر کیلمس، وہ پہلے لاس اینجلس میں ہی رہتے تھے، مگر 2022 میں انہیں احساس ہوا کہ یہ جگہ اب رہنے کے قابل نہیں رہی اور انہوں نے اس جگہ کو چھوڑ دیا۔ انہوں نے نیو یارک ٹائمز میں ایک آرٹیکلز بھی لکھا تھا اور بڑے لوگوں کے پول کھولے تھے، جن کے بارے میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں۔ یونائٹڈ نیشن کے کلائمیٹ سمٹس میں ایک گلوبل وارمنگ تھریش ہولڈ کی بات کی گئی تھی کہ کچھ بھی ہو جائے ہمیں پری انڈسٹریل دور کے مقابلے میں درجہ حرارت کو 1.5 ڈگری سے اوپر جانے ہی نہیں دینا۔ اور کچھ ہی دن بعد ایک ریسرچ کمپنی نے اپنی پریس ریلیز میں بتایا کہ یہ تھریش ہولڈ پہلے ہی پار کیا جا چکا ہے۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ میں تو آپ کو لاس اینجلس میں لگی آگ کے ذمہ داران کے بارے میں بتانے والا تھا، لیکن میں کلائمیٹ چینج کو لے کر کیوں بیٹھ گیا؟ اصل میں یہی وجہ ہے درجہ حرارت کے بڑھنے کی، جنگلوں میں آگ لگنے کی، اور اس کے سارے عمل کے پیچھے ہیں یہ 57 کمپنیز، ملٹی بلینئر کمپنیز۔ یہ 57 کمپنیز ہی دنیا میں ہو رہے کلائمیٹ چینج کی اصل ذمہ دار ہیں، درجہ حرارت بڑھنے کی یہی ذمہ دار ہیں، اور یہ ہیں آئل، گیس اور کول بیچنے والی ملٹی نیشنل کمپنیز۔ ان میں جو شامل کمپنیز ہیں ان میں ہیں ایکزون موبائل، شیل، بی پی، شیورون، ٹوٹل انرجی۔ یہ تو کچھ پرائیویٹ کمپنیز ہیں، مگر کچھ سرکاری کمپنیز بھی اس میں شامل ہیں۔ نمبر 1 پر آتی ہے چائنا کی اسٹیٹ اونڈ کول کمپنی، سعودی عربیہ کی ارامکو، روس کی گاز پروم، ایران کی نیشنل ایرانین آئل، انڈیا کی کول انڈیا، میکسیکو کی پریمیکس۔ مگر اصل غصے والی بات یہ ہے کہ یہ کمپنیز 50 سال پہلے جانتی تھیں کہ ان کے اس عمل کی وجہ سے نان چینجیبل کلائمیٹ چینج آئے گا۔ یہ جانتے ہوئے بھی انہوں نے ڈس انفارمیشن پھیلائی اور اپنے پیسے کا استعمال کیا کہ دنیا رینیویبل انرجی کی طرف نہ جائے۔ یہ لوگ 1954 میں ہی جانتے تھے کہ یہ دنیا کو کس خطرے سے دوچار کر رہے ہیں، مگر انہوں نے اپنا پیسہ چھاپنے کے لیے اس کام کو جاری رکھا۔ 1955 میں ایئر پولیوشن فاؤنڈیشن نے یہ بتا دیا تھا، ایک سٹیٹمنٹ میں جاری کر دی تھی کہ یہ فوسل فیولز کیلیفورنیا اور بہت سے علاقوں کے لیے بہت بڑا تھریٹ ہے۔ مگر 2016 میں کی گئی ایک انویسٹیگیشن سے پتا چلا کہ 1963 میں ہی ایکزون موبائل نے الیکٹرک وہیکلز کی ٹیکنالوجی کو پیٹنٹ کروا لیا تھا۔ انہیں پتا تھا کہ کاربن ڈائی آکسائڈ دنیا کے لیے خطرہ ہے، مگر انہوں نے اسے ریسرچ کو روکنے کے لیے بہت زیادہ پیسہ دیا اور الیکٹریکل وہیکلز کی طرف آنے کی بجائے صرف کاربن ڈائی آکسائڈ ایمیشن جاری رکھا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ مختلف سرکاری اداروں میں بھی فنڈنگ کرتے رہے کہ رینیویبل انرجی اور الیکٹرک وہیکلز کی طرف جانے سے اس کے اوپر جو ریسرچ کی جا رہی ہے اس ریسرچ کو روکا جا سکے۔ یہ پہلے کہتے رہے کہ کلائمیٹ چینج کچھ نہیں ہے، اس سے کچھ نہیں ہوتا، انسانوں کے کرنے سے کچھ نہیں ہونے والا، مگر 2008 میں آ کر انہوں نے ایڈمٹ کیا کہ اس سارے عمل سے کلائمیٹ چینج ہو رہا ہے، مگر جو پیچھے ان لوگوں نے کیا اس کو انہوں نے خود کو ذمہ دار نہیں ٹھہرایا۔ جبکہ اگر یہ 50 سال پہلے رینیویبل انرجی اور الیکٹریکل وہیکلز کی طرف چلے جاتے تو آج حالات کچھ اور ہوتے۔ مگر ستم ظریفی تو یہ دیکھیے کہ جب اب دنیا جاگ گئی ہے، کلائمیٹ چینج کی بات کر رہی ہے اور کاربن ڈائی آکسائڈ کو روک رہی ہے، تب بھی پاکستان میں لگا یہ ساہیوال میں تھر کول پروجیکٹ جو شہباز شریف نے خود لگوایا تھا، جس سے پورا ساہیوال جہنم بن چکا ہے۔ آپ کو یہ سب سن کر غصہ تو آ رہا ہوگا کہ کچھ ملٹی بلینئر نے اپنے فائدے کے لیے ہمیں جہنم میں، ہمیں آگ میں جھونک دیا، اور یہ غصہ ہی تو کام کرتا ہے کہ جب آپ کو غصہ آئے گا تبھی آپ ان ملٹی بلینئرز کے خلاف آواز اٹھائیں گے، ان کے لائف سٹائل پر کٹ لگائیں گے۔ ہم لوگ جتنے بھی درخت لگا لیں، جتنی بھی صفائی ستھرائی کر لیں، مگر ایک بلینئر آئے گا، ایک کوئی طاقتور آئے گا اور آ کر سارے درخت کاٹ دے گا۔ کوئی ایک بلینئر، کوئی ایک طاقتور
اس سارے درختوں کو کاٹ دے گا اپنی ہاؤسنگ سوسائٹی کے لیے۔ اب ملتان کو ہی دیکھ لیجئے، پچھلے 2 سال میں کتنے آم کے پیڑ کاٹے گئے، صرف ایک سٹی ہاؤسنگ اور دوسرا DHA کے لیے۔ تو غصہ کیجئے، ان ملٹی بلینئرز کے خلاف آواز اٹھائیے۔ آپ جہاں پر بھی ہیں، جس حد تک آپ آواز اٹھا سکتے ہیں آواز اٹھائیے، تاکہ یہ دنیا رہنے کے قابل ہو سکے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے ایک شیئر سے یہ میسج دوسرے دوستوں تک جائے گا۔ ہمارا یہ میسج تمام لوگوں تک پہنچانے کا مقصد ہے کہ آپ بدلیں، پاکستان بدلیں۔ شکریہ۔